أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم يُمَتِّعُكُم مَّتَاعًا حَسَنًا إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى وَيُؤْتِ كُلَّ ذِي فَضْلٍ فَضْلَهُ وَإِن تَوَلّوا فَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ كَبِيرٍ إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير ألا إنهم صدورهم ليستخفوا منه فلا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين صدق الله العظيم الحمد لله ابھی آپ کے سامنے سورہ ہود یہ سورہ ہود کا پہلا سبق ہے آیت نمبر ایک سے لے کے آیت نمبر چھے تک تلاوت کرنے کی سعادت حاصل ہوئی تو انشاءاللہ شاء ابھی اس کا ترجمہ آپ کے سامنے بیان کریں گے اور پھر مفسرین نے جو تفسیر بیان کی ہے وہ انشاءاللہ آپ کے سامنے ذکر کریں گے تفسیر شروع کرنے سے پہلے اس صورت کا جو خلاصہ ہے اس صورت میں ہم نے کیا کیا پڑھنا ہے مختصرا وہ بھی آپ کے سامنے ذکر کریں گے تاکہ ذہنی طور پہ آپ تیار رہیں اس صورت میں ہم نے پڑھنا کیا ہے ٹھیک ہے لام مرا سرہ کا آغاز جو ہے لام مرا سے ہوتا ہے یہ گیاروے پاری کا آخری صفحہ ہے پھر اس کے بعد وما من دابہ یہ اس سے بارہویں پارے کا آغاز ہوتا ہے ٹھیک ہے گیاروے پارے کے بالکل آخر میں اور پھر بقیہ حصہ جو ہے بارہویں پارے میں کے اندر ہوگا ٹھیک ہے اس کے بعد پھر سورہ یوسف کا آغاز ہوگا اللہ نے چاہا تو, تو بہرحال الف لا مرا حروف مقطعات میں سے ہے اللہ عالم مراد ہی بزالی اس کی مراد اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں کتاب کتاب ہے احکمت مضبوط کی گئی احکم یحکم احکاما اس سے یہ فعل ماضی مجہول کا صیغہ ہے واحد غائب مضبوط کی گئی ہے ٹھیک ہے آیا اس کی آیتیں آیا اس کی آیتیں مضبوط کی گئی ہے ثم پھر فصیلت تفصیل کی گئی ہے ثم فیلت پھر تفصیل سے بیان کیا گیا ہے تفصیل کی گئی ہے مل لدن مین کا معنی ہوتا ہے سے لدن طرف کے معنی میں آتا ہے لدن کس کے معنی میں آتا ہے طرف کے معنی میں حکیم حکمت والے خبیر خوب باخبر ہر بات سے باخبر تو یہ ایک کتاب ہے جس کی آیات کو پہلے محکم کیا گیا یعنی مضبوط کیا گیا جس کی آیتوں کو دلائل سے مضبوط کیا گیا ہے پھر حکمت والے باخبر کی طرف سے انہیں کھولا گیا ہے تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا پھر ایک ایسی ذات کی طرف سے ان کو تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے جو حکمت کی مالک ہے اور ہر بات سے باخبر ہے تعبدو اللہ تابود ان اصل میں ہے ان لا تابود ان کا معنی ہوتا ہے یہ کہ لا تابود ان یہ ایک لفظ ہے اور لا تعبدو دوسرا لفظ ہے تو ان دونوں کو ملا دیا اللہ تعبدو نون کو گرا دیا گیا نون بھی درمیان میں تھا ٹھیک ہے ان کا معنی ہوتا ہے یہ کہ لا تعبدو تم عبادت مت کرو اللہ مگر اللہ اللہ کی عبادت کرو یہ کہ تم اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو مطلب یہ کتاب پیغمبر کو حکم دیتی ہے کہ وہ لوگوں سے یہ کہے کہ اللہ کی اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو اننا نی ان بے شک نی میں لکم تمہارے لیے من ہوں اس سے نظیر آگاہ کرنے والا ہوں ڈرانے والا ہوں بشیر اور خوشخبری دینے والا ہوں کہ تم اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو بے شک میں تمہیں اس سے آگاہ کرنے والا ہوں اور خوشخبری سنانے والا ہوں ان استغفرو یہ میں کیا تھا ان استغفرو ان استغفرو جنہوں نے عربی گرامر پڑھی ہے تاکہ ان کا بھی اجراہ ہو میں تھا ان استغفرو پھر یہ جو حمزہ کی حرکت ہے یہ یہاں پہ نون کو دے دی گئی ہے ان استغفرو ٹھیک ہے و ان استغفرو و ان اور یہ کہ استغفرو مغفرت طلب کرو تم ربکم اپنی اپنے رب سے ثم پھر توبو توبہ کرو تم الیہی اس کی طرف توبو الیہی توبہ کرو تم اس کی طرف یعنی رجوع کرو اس کی طرف رجوع کرو اس کی طرف یمتعکم یمتعکم متع یمتع تمتیعا متاع سامان کو کہتے ہیں فائدہ پہنچانے کو کہتے ہیں یوم وہ فائدہ پہنچائے گا کم تمہیں وہ فائدہ پہنچائے گا تمہیں متاعا حسنا عمدہ فائدہ پہنچانا متاعا فائدہ حسنا اچھا الہ اجل الا اجل ایک مدت تک مسمع مقرر شدہ ایک مدت تک مقرر شدہ جی ایک منٹ مجھے ذرا وقت علاج ایک مدت تک مسمع مقرر شدہ مسمع کا معنی ہوتا ہے مقرر شدہ آپ لوگ جب نکاح وغیرہ ہوتا ہے وہاں پہ مہر مسمع بولتے ہیں مہر مسمع یعنی جو مہر مقرر ہوا ہے تو یہ بھی وہی لفظ ہے ٹھیک ہے اجل مدت کو کہتے ہیں مسمع مقرر شدہ تاکہ وہ تمہیں ایک مقررہ وقت تک بہترین فائدہ پہنچائے وَيُؤْتِ وَيُؤْتِ آتا یوتی اتیا ہے اور دے گا وہ یوتی وہ دے گا کل فضل کل کا معنی ہوتا ہے ہر ایک کو ذی فضل اضافی عمل کا فضل اپنا فضل اور ہر ایک کو اضافی عمل کرنے والے کو اپنا فضل عطا فرمائے گا یعنی ہر اس شخص کو جس نے زیادہ عمل کیا ہوگا اپنی طرف سے زیادہ اجر دے گا و ان وَإِن ان اور اگر طول تم منہ مو موڑ لو انی تو بے شک میں اخافو ڈرتا ہوں علیکم تم پر عذاب یوم ایک دن کے عذاب سے کبیر ان بڑے یعنی ایک بڑے دن کے عذاب کا اندیشہ ہے مجھے یعنی اگر تم نے منہ پھیر لیا تو مجھے تمہارے متعلق ایک بڑے دن کے عذاب کا اندیشہ ہے الاللہ مرجعکم اللہ ہی کی طرف مرجعکم تمہارا لوٹنا ہے وہو اور وہ علا کل ان ہر چیز پر قدیر قدرت والا ہے علا خبردار انہم بے شک وہ یسنون دہرے کر لیتے ہیں یسنون دہرے کر لیتے ہیں صدورہم اپنے سینوں کو لِيَسْتَخْفُوا لِيَسْتَخْفُوا تاکہ چھپا لیں وہ منہو اس سے آگاہ ہو جاؤ کہ وہ اللہ سے چھپانے کے لیے اپنے سینے جو ہے دہرے کرتے ہیں اَلَا <سؤال> اِنَّهُمْ يَثْنُونَ صُدُورَهُمْ لِيَسْتَخْفُوا مِنْهُ آگاہ جاؤ کہ وہ اللہ سے چھپانے کے لیے اپنے سینے دہرے کرتے ہیں یعنی یہ کافر لوگ اپنے سینوں کو اس سے چھپنے کے لیے دہرہ کر لیتے ہیں ٹھیک ہے اللہ حین اللہ خبردار حین جس وقت یس استغشا استخشا یس ان وہ اوڑھتے ہیں ثیابہم اپنی کپڑے یعلمو جانتا ہے وہ, ما وہ جو, جو کچھ یسرون چھپاتے ہیں وہ وما یعلنون اور جو کچھ وہ ظاہر کرتے اعلانا اعلانا اعلان کا معنی ہوتا ہے ظاہر کرنا یعنی جس وقت وہ اپنے کپڑے اڑتے ہیں اللہ جانتا ہے جو کچھ وہ چھپاتے ہیں اور جو کچھ ظاہر کرتے ہیں انہو بے شک وہ عالیم خوب جاننے والا ہے ذات صدور سینوں کی باتوں کو وما اور نہیں ہے چھوپایا فی الارض زمین میں اور زمین پر چلنے والا کوئی جاندار ایسا نہیں ہے الا مگر علاللہ اللہ تعالی پر رزقها اس کا رزق ہے وہ اور وہ جانتا ہے مستقر رہا اس کا ٹھکانہ وہ اور اسے امانت رکھنے کی جگہ مستقر رہا اس کے مستقل ٹھکانے کو بھی جانتا ہے وہ مستعود آہا اور عارضی ٹھکانے کو بھی جانتا ہے کل ہر ایک فی کتاب کتاب میں مبین واضح یعنی ہر بات ایک واضح کتاب میں درج ہے یعنی زمین پہ جلنے والا کوئی جاندار ایسا نہیں ہے جس کا رزق اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمے نہ لے رکھا ہو وہ اس کے مستقل ٹھکانے کو بھی جانتا ہے اور عارضی ٹھکانے کو بھی ہر بات ایک واضح کتاب میں درج ہے تو یہ ان آیات کا ترجمہ ہے جو آپ کے سامنے کر دیا امید کرتا ہوں ترجمے کی سمجھ آگئی ہوگی اب انشاءاللہ آپ کے سامنے تفسیر بیان کریں گے تفسیر بیان کرنے سے پہلے سورہ اس کا خلاصہ جو ہے وہ آپ کے سامنے بیان کر لیتے ہیں تاکہ اس سورت کا مختصر تعارف آپ کے سامنے ہو جائے ترجمے کے بارے میں پہلے مجھے بتا دیں کہ سمجھ آ گئی ترجمے کی چلے الحمدللہ جی تو سوریہ جو ہے اس کی صرف پانچ آیات گیروے پارے میں ہے اور باقی مکمل سورت جو ہے باروے پارے میں ہے یہ مکی سورت ہے اس میں ایک سو تیس آیات اور دس رکو ہے صورت کی ابتدا میں قرآن مجید کی عظمت شان کو بیان کیا گیا ہے یہ اپنی آیات معانی اور مضامین کے اعتبار سے محکم کتاب ہے اس میں کسی بھی اعتبار سے فساد اور خلل نہیں آ سکتا نہ اس میں کوئی تعارض پایا جاتا ہے اس کے محکم ہونے کی بڑی وجہ یہی ہے اس کی تفصیل اور تشریح اس ذات نے کی ہے جو حکیم بھی ہے اور خبیر بھی ہے اس کا ہر حکم کسی نہ کسی حکمت پہ مبنی ہے اسے انسان کے ماضی حال مستقبل اس کی نفسیات کمزوریوں اور ضروریات کا بخوبی علم ہے اس کے بعد توحید کی دعوت ہے جو عقیدہ اور یقین کی بنیاد ہے اور پھر اس کے بعد دلائل توحید کا بیان ہے جو کہ پوری کائنات میں پھیلے ہوئے ہیں تو بتایا گیا کہ ساری مخلوق کو رزق دینے والا اللہ ہی ہے چاہے وہ مخلوق انسان ہو جنات ہو چوپائے ہوں پرندے ہوں پانی, پانی میں رہنے والے مچھلیاں ہوں یا زمین پر ریگنے والے کیڑے مکوڑے ہوں آسمان اور زمین کو اللہ ہی نے پیدا کیا لیکن جو لوگ ان دلائل میں غور اور فکر نہیں کرتے جنہوں نے اپنی آنکھوں پہ ضد اور عینات کی پٹی باندھ رکھی ہے تو توحید کا انکار بھی کرتے ہیں اور قرآن مجید کو اللہ تعالیٰ کا کلام تسلیم کرنے سے بھی انکار کرتے ہیں تو ان منکرین کو بھی چیلنج دیا گیا ہے کہ اگر واقعی قرآن انسانی کاوش ہے یعنی انسان نے اس کو بنایا ہے تو تم بھی اس جیسی دس صورتیں بنا کے لے آؤ منکرین کو انکار کرنے والوں کو تین مرتبہ چیلنج کیا گیا تھا پہلی بار مکمل قرآن مجید کی مثال لانے کی دوسری مرتبہ قرآن جیسی دس صورتیں اور تیسری بار سورہ بقرہ میں قرآن کریم جیسی صرف ایک صورت بنا کر لانے کا چیلنج دیا گیا تھا لیکن تینوں مرتبہ وہ اس چیلنج کو قبول کرنے سے عاجز رہے اور اس کے اہم مضامین جو ہے وہ یہ ہے کہ انسانوں کے دو گروہ ہیں پہلا گروہ گروہ وہ ہے جن کی زندگی اور ان کے محنت کا ہدف صرف دنیا ہے وہ ہر وقت اسی دنیا کو زیادہ سے زیادہ آرام دہ بنانے کی فکر میں لگے رہتے ہیں تب ہی آخرت انہیں یاد نہیں آتی دوسرا توفیق یافتہ گروہ ہے اور وہ وہ ہے جو دنیا کے لیے بھی کوشش کرتے ہیں لیکن ان کی کوششوں کا محور آخرت ہے وہ خوروی زندگی ہی کو سامنے رکھ کے دنیا کی زندگی گزارتے ہیں تو پہلے گروہ کی مثال اندو اور بہرو جیسی ہے دوسرے گروہ کی مثال بینائی کی نعمت سے سرفراز لوگوں جیسی ہے قرآن مجید کی ایک عادت یہ بھی ہے کہ دلائل کے ذریعے کفار اور مشرقین کے نظریات کی تردید کے بعد گزشتہ اقوام اور انبیاء کے واقعات اور قصے بیان کرتا ہے ایسا کرنے سے دلائل کی تاکید بھی ہو جاتی ہے اور کلام میں تفنن بھی پیدا ہو جاتا ہے انسان کی طبیعت مختلف چیزوں کو پسند کرتی ہے تو اللہ تعالیٰ نے جیسے تکوینی آیات یعنی اس حصی اور مادی جہاں میں تنوع کا لحاظ رکھا ہے اسی طرح تشریعی آیات یعنی قرآن مجید میں بھی اس کا لحاظ رکھا ہے اب حصی جہاں میں دیکھے تو المحلہ مناظر موسم اور اوقات جو ہے بدلتے جاتے ہیں کہیں پول ہے کہیں کانٹے ہیں کہیں بلند و بالا پہاڑ ہے کہیں میدان ہے کہیں دریاؤں کی سرکش موجے ہیں کہیں اڑتی ہوئی خاک ہے کبھی سردی کبھی گرمی کبھی بہار کبھی خزاں کبھی صبح کبھی شام تو اسی طرح قرآن مجید میں بھی مضامین بدلتے رہتے ہیں احکام کے ساتھ احکامات کے ساتھ خبریں بھی موجود ہیں دلائل کے ساتھ قصے اور واقعات بھی ہے مواعظ کے ساتھ جنت اور جہنم کے مناظر بھی ہے خوشخبری کے ساتھ انذار اور وعدوں کے ساتھ وعیدوں کا بیان بھی چلتا رہتا ہے اور کلام جو ہے ایک اسلوب سے دوسرے اسلوب کی طرف ایک منظر سے دوسرے منظر کی طرف ایک قصے سے دوسرے قصے کی طرف ایک منظور مضمون سے دوسرے مضمون کی طرف منتقل ہوتا جاتا ہے اور پڑھنے والا سننے والا اگتہٹ کا جو ہے شکار نہیں ہوتا تو سورہ حود میں بھی قرآن کے اس خاص انداز کی جھلک جو ہے نمایاں دکھائی دیتی ہے پہلے قرآن کی صداقت اور توحید اور رسالت کی حقانیت کی دلائل ذکر کیے گئے اس کے بعد نوح ہود حضرت صالح حضرت شعیب ہت ہارون علیہ السلام کے قصے بیان کیے گئے ہیں اور ان تمام قصوں کے بیان کرنے کا مقصد وہی کا اثبات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی سچائی اور قرآن کے معجزہ ہونے کو بیان کرنا ہے مشرقین نے مکہ خوب جانتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امی ہے آپ نہ رات جانتے ہیں نہ ہی کتابت سے آشنا ہے نہ تو آپ کو پڑھنا آتا تھا نہ لکھنا آتا تھا نہ ہی آپ نے کسی کی شاگردی اختیار کی لیکن اس کے باوجود اتنی صحت باریکی اور کامل درجے کی درستگی کے ساتھ ان واقعات کو بیان کرنا وحی کے بغیر کیسے ممکن تھا خود قرآن نے اس نتیق رفت متوجہ کرنے کے لیے انبیاء اور مرسلین کے واقعات بیان کرنے کے بعد عام طور پر وحی اور نبوت کا تذکرہ کیا ہے تو اس صورت میں نو علیہ السلام کا واقعہ بیان کرنے کے بعد آخر میں فرمایا یہ غیب کی خبروں میں سے ہے جو ہم تمہاری طرف بیچتے ہیں اس سے پہلے نہ تو تم ان کو جانتے تھے نہ ہی تمہاری قوم جانتی تھی صبر کرو کہ پریزگاروں ہی کا انجام اچھا ہوتا ہے. اسی طرح موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کا قصہ بیان کرنے کے بعد ارشاد ہوتا ہے یہ پرانی بستیوں کے تھوڑے سے حالات ہیں جو ہم تم سے بیان کرتے ہیں ان میں سے بعض بستیاں تو باقی ہے اور بعض ختم ہو چکی ہے تو ان واقعات میں ایک طرف تو عقل اور فہم سم و بسر رکھنے والوں کے لیے بے پناہ عبرتیں اور نصیحتیں ہیں دوسری طرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور مخلص اہل ایمان کے لیے تسلی اور ثابت قدمی کا سامان اور سبق ہے اسی لیے یہ واقعات بیان کیے جاتے ہیں آپ کو اس اقامت کا حکم دیا گیا ہے جو کہ حقیقت میں پوری امت کو حکم ہے اور یہ ایسا حکم ہے جس کا تعلق عقائد اقوال اعمال اور اخلاق سبھی کے ساتھ ہے یہ کوئی آسان چیز بھی نہیں ہے بلکہ انتہائی مشکل صفت ہے جو اللہ کے مخصوص بندو ہی کو حاصل ہوتی ہے اللہ ہمیں بھی حاصل اور نصیب فرمائے سقامت کا مطلب یہ ہے کہ پوری زندگی ان تعلیمات کے مطابق گزاری جائے جن کے مطابق گزارنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا حتی بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اس آیت سے زیادہ سخت آیت کوئی نازل نہیں ہوئی صحابہ نے ایک موقع پہ ریش مبارک میں چند سفید بال دیکھتے ہوئے ارس کیا یا <سلام> رسول اللہ بڑھاپا بہت تیزی سے آ رہا ہے تو آپ نے فرمایا مجھے حود اور اس جیسی دوسری صورتوں نے بوڑھا کر دیا ہے علماء کہتے ہیں کہ آپ کا اشارہ سورہ حود کی اسی آیت کی طرف تھا جس میں آپ کو استقامت کا حکم دیا گیا علماء ربانیین نے استقامت کو آئین ایک کرامت قرار دیا اور صحیح بات تو یہ ہے کہ استقامت سے بڑی کوئی کرامت نہیں ہے یہاں استقامت کی اہمیت کو ملحوظ رکھتے ہوئے اور اس کی اللہ سے دعا کرتے ہوئے عتمس علیہ السلام کے واقعے میں بھی تدبر ضروری ہے اس میں فرعون کی مذمت کرتے ہوئے فرمایا گیا کہ تمہارا پروردگار جب نافرمان بستیوں کو پکڑا کرتا ہے تو اس کی پکڑ اسی طرح کی ہوتی ہے بے شک دکھ دینے والی اور سخت ان قصوں میں اس شخص کی لئے عبرت ہے جو عذاب آخرت سے ڈرتا ہے تو گویا یہ بتا دیا گیا ہے کہ جس اللہ نے کل کی نافرمان بستیوں پر عذاب نازل کیا تھا وہ آج بھی سرکش قوموں کو اپنی گرفت میں لے سکتا ہے اسی طرح آیت نمبر ایک سو سولہ کے مطالعے سے پتہ چلتا ہے عام طور پہ کسی قوم پہ اللہ کا عذاب اس وقت نازل ہوتا ہے جب اس کے اندر دو خرابیاں پیدا ہوتی ہیں ایک تو یہ کہ ایسے درمند اور ہوشمند لوگ نہیں رہتے جو انہیں فتنہ اور فساد سے منع کرے دوسری خرابی یہ کہ وہ قوم حد سے زیادہ عیش پرشتی اور گناہ میں مبتلا ہو جاتی ہے اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل ایمان کے لیے تسلی اور صبر و استقامت کے پہلو کو مذکورہ واقعات کے بعد اس صورت کی اختتامی آیات میں بیان کیا گیا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم انبیاء کے وہ سب حالات جو ہم تم سے بیان کرتے ہیں ان کے ذریعے ہم تمہارے دل کو مضبوط رکھتے ہیں اور ان قصوں میں تمہارے پاس حق آ گیا ہے اور مؤمنین کے لیے نصیحت اور عبرت ہے تو اس صورت میں جو اہم مضامین بیان کیے گئے ہیں ان کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کر دیا امید کرتا ہوں کہ سمجھ آ گئی ہوگی اب اس کی تفسیر کی طرف آتے ہیں اس صورت کا نام بھی سورہ ہُود ہے اور حتھود علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے عظیم رسول تھے رتن علیہ السلام کے بعد قوم عاد کی طرف مبوس ہوئے اس صورت میں آپ کی تبلیغ کے حالات بیان ہوئے ہیں تو اس اعتبار سے اس سورت کا نام آپ کے نام پہ سورہ اہود رکھا گیا ہے سورہ یونس اور سورہ ہجرت سے پہلے مکی زندگی کی آخری صورتیں ہیں ان دونوں کا زمانہ نزول قریب قریب ہی ہے یہ ایک سو تیس آیات اور دس روگو پر مشتمل ہے ٹھیک ہے اس کا مرکزی مضمون جو ہے ابھی آپ کے سامنے بیان کیا گیا کہ دعوت توحید ہے اس کے علاوہ وحی الہی قرآن مجید کی صداقت اور رسالت اور قیامت جیسے بنیادی مسائل تبلیغ دین جو ہے ان کو بیان کیا گیا ہے تو سورت کا آغاز جو ہے الف لام مرا کے حروف مقطعات سے ہوتی ہے حروف مقطعات کے متعلق ہم نے تفصیل گفتگو کی ہے یہاں پہ دوبارہ مختصرا عرض کر دوں اللہ عالم و بی مرادی بے اس کی حقیقی مراد اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے ہمارے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ ان حروف سے اللہ کی جو مراد ہے وہ برحق ہے ہمارا اس پہ ایمان ہے یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ ہمیں ہر چیز کا علم حاصل ہو روزمرہ زندگی میں ہمیں بے شمار چیزوں سے واسطہ پڑتا ہے جن کی حقیقت سے ہم واقف ہی نہیں ہوتے یا بہت کم علم رکھتے ہیں سارا علم تو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے یہی وجہ ہے کہ بڑے بڑے علماء جو گزرے ہیں انہوں نے حروف مقطعات کے بارے میں زیادہ بحث نہیں کی امام شابی رحمت اللہ علیہ امام ابو حنیفہ کے بھی استاد تھے تابعین میں سے اپنے پانچ سو صحابہ سے علم حاصل کیا کوفی میں رہتے تھے عظیم محدث کسی نے آپ سے حروف مقطعات کے متعلق پوچھا تو آپ نے فرمایا سر اللہ فلا تطلبو. یہ اللہ کے راز ہے ان کے پیچھے مت پڑو قرید کرو کہ تو حاصل کچھ نہیں ہوگا بلکہ گمراہ ہونے کا خطرہ ہے سلامتی اسی میں ہے کہ اس معاملے کو اللہ تعالیٰ کی طرف سونپ دو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت میں آتا ہے جب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس چیز کو تم جانتے ہو اس کو کہو جس کو نہیں جانتے اس کو جاننے والے کی طرف سونپ دو تم خواہ مخواہ میں دخل اندازی نہ کرو ورنہ متشابہات میں پڑھ کے گمراہ ہونے کا خطرہ ہے اسی وجہ سے کئی لوگ گمراہ ہوئے اور پھر علی علی فرقے بنے فرقۂ معطلہ وغیرہ یہ اسی وجہ سے بننے کے انہوں نے زیادہ قرید کی مثلا کوئی یہ سوچنے لگ جائے کہ رحمان عرش پہ رحمان جو ہے عرش پہ کیسے مستوی ہے یہ اللہ کے ہاتھ اس کا چہرہ اس کی پینڈلی پنڈلی جو ہے کیسی ہے مجید میں ان چیزوں کا ذکر ہے لیکن ان کی کیفیت معلوم نہیں ہے تو ایسے معاملات میں تحقیق نہیں کرنی چاہیے البتہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نما حتعالی رضی اللہ تعالیٰ اور بعض مفسرین نے لوگوں کے ذہنوں کو قرآن مجید سے قریب تر لانے کے لیے ان الفاظ کے کچھ معانی بھی بتائے ہیں لیکن یہ صرف احتمال اور ظن غالب ہے قطعی طور پہ کچھ نہیں کہا جا سکتا تو صورت کے ارتداء میں قرآن مجید کی صداقت اور حقانیت کو ذکر کیا گیا ارشاد ہوتا ہے کتاب ان احکمت آیات یہ کتاب ہے جس کی آیات کو محکم کیا گیا محکم کا معنی مضبوط اور اٹل ہوتا ہے اور اس سے مراد یہ کہ اس کتاب کی آیات میں قطعیت پائی جاتی ہے یہ قانا قابل تنسیخ ہے اس کے اصول اور ضوابط ہر دور کے لیے واجب العمل ہے جن پر عمل پیرا ہو کے انسانوں کو فلا نصیب ہوگی تو فرمایا کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ قرآن مجید کی آیتیں محکم ہے دوسری بات یہ ہے سیرت ملد الحکیم ان خبیر پھر خدائے حکیم و خبیر کی طرف سے ان آیات کی تفصیل بھی کی گئی ہے اب اس تفصیل کا مطلب کئی طریقے سے بیان کیا جاتا ہے ایک مطلب تو یہ ہو سکتا ہے پہلے اس کے اصول اور قواعد کو پڑھ لو سن لو اچھی طرح یاد کر لو اس کے بعد اس کی تفصیل میں جاؤ دوسرا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ اس کتاب میں دین کے تمام عقائد احکام اور مسائل کو تفصیل کے ساتھ بیان کر دیا گیا ہے اور یہ تفصیل بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوئی ہے موقع اور محل کے مطابق کہیں عقیدے کا ذکر ہے تو کہیں اعمال کی تفصیلات ہے کہیں اخلاقیات کی تعلیمات کا ذکر ہے تاہم اگر ایک جگہ پر کسی چیز کا اجمالاً بیان کیا گیا ہے تو دوسری جگہ اس کی تفصیلات آ گئی ہے اور اس کی تمام ضروری جزیات کو واضح کر دیا ہے اسی لیے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے ان آیات کی تفصیل بھی بیان کی گئی ہے قرآن مجید کی تفصیل کے سلسلے میں اصول یہ ہے کہ کسی آیت کی تفصیل یا تشریح سب سے پہلے خود قرآن مجید میں تلاش کرو اگر کسی مقام پہ بات واضح نہ ہوئی ہو تو دوسرے مقام پہ ہو جائے گی اگر کسی مسئلے کی تفسیر اور تشریح قرآن مجید میں نہ ملے تو پھر تفسیر کا دوسرا اصول یہ ہے کہ اللہ کے نبی کی طرف رجوع کرو کہ انہوں نے مطلوبہ تشریح فرما دی ہوگی کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو اس بات کا پابند کیا ہے کہ الیہم نحل کی آیت ہے کہ جو کچھ آپ کی طرف نازل کیا گیا ہے لوگوں کے سامنے اس کی وضاحت کر دیں تاکہ کسی قسم کا اشکال باقی نہ رہے سورہ آل عمران میں آتا ہے بیان یہ لوگوں کے لیے وضاحت ہے جو کہ نبی کی زبان سے کرائی گئی ہے اگر بفرز محال کسی بات کی تشریح نبی کی زبان میں بھی نہ ملی تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ بالخصوص خلافۂ راشدین اور آپ کے اہل بیت کی طرف رجوع کیا جائے گا وہاں سے تشریح معلوم کی جائے گی ہر دور میں حوادثات پیش آتے رہتے ہیں مکان و زمان کے اعتبار سے نئے نئے مسائل جنم لیتے ہیں تو اگر کوئی ایسا معاملہ پیش آ جائے جس کا حل صحابہ کرام کی کے اقوال میں بھی نہ ہو تو ق قرآن مجید میں یہ عام اصول بیان کر دیا گیا ہے سورہ کی آیت ہے تو پھر ان لوگوں کی طرف رجوع کیا جائے جنہیں اللہ تعالیٰ نے اجتحاد اور استنباد کا ملکا جو ہے عطا کیا ہے وہ بتا دیں گے کہ فلا مسئلہ فلا آیت یا اس کے زمن سے ثابت ہو رہا ہے اور اس طرح قرآن پاک کی کسی بھی آیت کی مطلوبہ تشریح اور تفسیر حاصل ہو جائے گی یاد رکھنا چاہیے کہ تفصیل مذکورہ کسی بھی ذریعے سے حاصل ہو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی تصور ہوگی نبی کا بیان صحابہ کی تشریح یا مشتہد کا استعمال سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوگا کیونکہ مشتہد کا اشتہاد بھی اللہ تعالیٰ کے کی عطا کیے ہوئے علم اور فہم کی بنا پر ہی ہوگا تفسیر کے یہ اصول امام ابو بکر جساس رحمت اللہ علیہ نے اپنی تفسیر میں بیان کیے ہیں قرآن کی تفہیم کے سلسلے میں آج کل اصول تفسیر کی پابندی نہیں کی جا رہی ہے بعض نئے مفسرین جو کہ حقیقت میں جو حال ہے قرآن مجید کی منمانی تفسیر کر رہے ہیں امام شافعی امام ابن تیمیہ شاولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ صحیح سنت سے ثابت ہونے والی ہر حدیث قرآن مجید کی شرح ہے اگر کوئی شخص حدیث سے بے نیاز ہو کے قرآن مجید کی تفسیر کرے گا تو گمرائی کے علاوہ اسے کچھ حاصل نہیں ہوگا ایسا مفسر حلال کو حرام اور حرام کو حلال بنا دے گا اس لئے قرآن مجید کی تشریح اور تفسیر کے لیے مسلمہ اصولوں کو ہمیشہ پیشر نظر جو ہے رکھنا ہوگا تو یہ کتاب ہے جس کی آیتوں کو محکم کیا گیا ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کی تفصیل کی گئی ہے اس میں سب سے اہم بات یہ ہے اللہ تعبدو اللہ کی عبادت صرف اللہ تعالیٰ کی کرو یعنی اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ عبادت کا معنی انتہائی درجے کی تعظیم ہوتا ہے یہ تعظیم قول فیل مال جسم جان سے بھی ہوتی ہے انتہائی تعظیم میں یہ بات بھی شامل ہے کہ جس ذات کی تعظیم کی جا رہی ہے وہ قادر مطلق عالیم کل مختار کل نافع اور زار ہے وہ ذات ہماری غائبانہ پکار کو سنتی ہے ہماری حاجت روائی کرتی ہے دا, ہم داں اور بین اور ہم تو اس کے علاوہ کوئی با اختیار ذات نہیں ہے جو چیز کو جانتی ہے سب کچھ کر سکتی ہو یہ صفات چونکہ صرف اللہ تعالیٰ میں پائی جاتی ہے اس لیے فرمایا کہ عبادت صرف اللہ تعالیٰ کی کرو کیونکہ عبادت کے کی لائق صرف وہی ذات ہے توحید کے بعد دوسری اہم بات رسالت ہے اس کے متعلق ارشاد فرمایا ان ننی لکم نَذِيرٌ وَبَشِيرٌ نذیر بے شک میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہارے لیے ڈرانے والا اور بشارت سنانے والا ہوں میں تمہیں افعال بد سے ڈرا رہا ہوں برے افعال سے ڈرا رہا ہوں کہ ان کا انجام بہت برا ہوگا تمہیں ان افعال کی سزا بھگتنا پڑے گی اور بشیر اس اعتبار سے کہ جو شخص صلی اللہ تعالی کی وحدانیت کو تسلیم کرے گا نیک اعمال کرے گا اس کو خوشخبری دیتا ہوں کہ اسے کامیابی نصیب ہوگی اسے جنت میں اعلیٰ درجات عطا ہوں گے تو فرمایا کہ اس کتاب کی محکم آیات میں یہ حکم بھی دیا گیا کہ اپنے پروردگار سے بخشش طلب کرو ہر شخص سے کوئی نہ کوئی غلطی سرزد ہوتی رہتی ہے جس کا علاج یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ معافی مانگتے رہو اس کا علاج کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے رہو طلب کرتے رہو الی اور ہر طرح اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرو بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ توبہ پہلی ہوتی ہے استخفار بعد میں لیکن بعض دوسرے اصحاب فرماتے ہیں کہ پہلی کفر شرک بدعات اور معاصی سے معافی طلب کرنی چاہیے اس کے بعد فرما برداری کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہونا چاہیے بہرحال فرمایا کہ اگر استغفار کرتے رہو گے اللہ تعالیٰ کے سامنے توبہ کرو گے تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا یمتعکم متاعا حسنا الى اجل مسمع اللہ تعالیٰ تمہیں ایک مقررہ مدت تک اچھا فائدہ پہنچائے گا جب تک اس دنیا میں زندگی حاصل رہے گی اتنی مدت تک اللہ تعالیٰ بہتر فائدہ دیتا رہے گا وَيُؤْتِكُ الَّذِي فَضْلٍ فَضْلًا اور فضیلت والے کو اپنے فضل سے خاص طور پر زیادہ عطا کرے گا گویا استغفار کرنے اور توبہ کرنے والے کو یہ دو فوائد حاصل ہوں گے امام محمد بن ابوبکر عبدالقادر ابوبہ رحمت عبد القادر فرماتے ہیں کہ دنیا میں مطاع حسن تو نافرمانوں کو بھی مل رہا ہے بلکہ ہر دور میں نافرمان زیادہ آسودہ حال نظر آتے ہیں تو یہاں پر توحید کو مان کر استغفار کرنے اور توبہ کرنے والوں کی کیا خصوصیت ہے تو اس سوال کے جواب میں فرماتی ہی کہ یہاں پر مطاع حسن سے مراد دنیا کا مال و دولت اور جاو اقتدار نہیں ہے بلکہ اس سے پاک زندگی مراد ہے جس کے متعلق سورہ نحل میں آتا ہے کہ ایمان لانے کے بعد جو کوئی نیک اعمال انجام دے گا چاہے وہ مرد ہو یا عورت حَيَاتًا حیات ہم اسے پاکیزہ زندگی دیں گے اور یہ زندگی اس شخص کو حاصل ہوگی جو کہ نیکی کرنے والا ہو اللہ کی رضا پہ چلنے والا ہو اعمال صالحہ کرنے والا ہو برائی سے بچنے والا ہو توبہ اور استغفار کرنے والا ہو ایسے شخص کو مدت حیات تک پاکیزہ زندگی نصیب ہوگی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے فضیلت والا آدمی وہ ہے جس کی نیکیاں برائیوں پہ غالب ہوں بعض دوسرے بزرگ فرماتے ہیں کہ صاحب فضیلت وہ شخص ہے جسے جس اللہ تعالیٰ نے نوشتہ ازلی میں فضیلت والوں پہ درج کر رکھا ہے ایسا شخص ہمیشہ فضیلت والے کام انجام دیتا رہے گا بعض فرماتے ہیں کہ صاحب فضیلت وہ آدمی ہے جس کے ہاتھ سے اللہ تعالیٰ دوسروں کے کام پورے کر آتا ہے ظاہر ہے کہ ایسا شخص وہی ہوگا جو صاحب ایمان ہوگا اور اس کے ہاتھوں سے مخلوق خدا کا بلا ہو رہا ہوگا بنی نوع انسان میں انبیاء علیہ السلام سب کے سب اس فہرست میں آتے ہیں اس کے بعد ان کو صحیح طریقے سے ماننے والے اور شریعت پہ عمل کرنے والے لوگ صاحب فضیلت ہے یہ لوگ دنیا کے پیشوا تھے اور ان کے ہاتھ سے اللہ تعالیٰ نے دنیا کو فیض پہنچایا فرمائے و ان طول اگر تم مرو گردانی کرو گے وہ ان طول اگر تم مرو گردانی کرو گے رحید کا انکار کرو گے تو بے نہیں کرو گے تو سن لو عذاب یوم کبیر میں خوف کہتا ہوں تم پر بڑے دن کے عذاب سے بڑے دن سے مراد قیامت ہے مجھے ڈر ہے کہ کہیں تم اس دن کے عذاب کا شکار نہ بن جاؤ ایسے ہی لوگوں کے متعلق سورہ متففین میں ہے الا یظن اولائی کہ انہم مبعوثون لیوم عظیم یوم یقوم الناس لرب العالمین الا یظن کئی خیال نہیں کرتے کہ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جائیں گے ایک بڑے دن میں جس دن تمام لوگ رب العالمین کے سامنے کڑے ہوں گے تو فرمایت تم دنیا میں جو کچھ بھی کرو اللہ کی اطاعت کرو یا اس کی نافرمانی کرو ہر حالت میں اللہ, تم اللہ تعالیٰ ہی کی طرف لوڑ کے جانا ہے ہر شخص کو اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہو کے اپنے اعمال کی جواب دہی کرنا ہے اس سے کوئی شخص مستثنا نہیں ہے وہ الگ کل ان قدیر اور وہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے وہ تمہارے شرک اور معصیت کو معاف نہیں کرے گا بلکہ یقیناً بد اور بد اعمال کی سزا دے گا لہذا ابھی سے سوچ لو اس کے پیغام کو قبول کر لو اس کے علاوہ کسی کی عبادت نہ کرو اس کی توحید میں شرک کی ملاوٹ نہ کرو ہر وقت اپنی کوتاہیوں کی معافی مانگتے رہو اور اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع رکھو ورنہ حالات خراب ہو جائیں گے اللہ تعالیٰ قادر مطلق ہے اسی کے سامنے لوٹ کر جانا ہے اگر تم مروگردانی کرو گے تو وہ یقیناً سزا دے گا <تصفح> پھر اس کے بعد اس آیت کے شان نزول کے متعلق مفسرین کی دو متضاد رائے ہیں امام بخاری نے حت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت نقل کی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ بعض اوقات قضاء حاجت یا بیویوں سے علیحدگی کے موقع پہ برنگی کی کوشدت سے محسوس کرتے تھے انہیں پردے کا بڑا خیال ہوتا تھا اور برنگی سے حد الامکان بچنے کی کوشش کرتے تھے تو صحابہ ایسے مواقع پہ اپنے کپڑوں کو اچھی طرح سمیٹ لیتے تھے کہ بے پردگی نہ ہو بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے یہ آیات نازل فرما کے یہ بات سمجھا دی کہ انسان کا مواخذہ اسی حد تک ہوگا جس قدر وہ طاقت رکھتا ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان پہ تکلیف مالا یوتا نہیں ڈالی لیکن ہر شخص کے لیے ضروری ہے کہ وہ برنگی سے بچنے کی کوشش کرے اپنے چھپے ہوئے آزا کو ظاہر نہ ہونے دے امام بغوی اور بعض دیگر مفسرین ان آیات کے شان نزول کے متعلق فرماتے ہیں کہ یہ اللہ کے باغیوں اور نافرمانوں کے متعلق نازل ہوئی جیسا کہ امام بیضاوی نے لکھا ہے کافر اور مشرق لوگ خیال کرتے تھے کہ اگر ہم دین اسلام پیغمبر اسلام یا قرآن پاک کے متعلق پوشیدہ طور پہ کوئی منصوبہ بندی کریں گے تو مسلمانوں کو پتہ نہیں چل سکے گا شاہ عبد القادر اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بعض اوقات اللہ تعالیٰ کفار کی خفیہ سازش کو بذریعہ وحی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ظاہر کر دیتے تھے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسی بات کو بیان کرتے تو کفار اور مشرقین پریشان ہو جاتے بات سمجھتے تھے کہ ان کی مخفی تدابیر کو کوئی مسلمان چھپ کر سن لیتا ہے اور پھر اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا دیتا ہے جسے آپ ظاہر فرما دیتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسی بات نہیں ہے اللہ تعالیٰ میں کل ہے وہ ہر چیز کو جانتا ہے وہ تمہاری تمام حرکتوں اور سازشوں سے واقف ہے اور اپنے نبی کو اس میں متعلق کر دیتا ہے تو اسی آیت میں یہی بات بیان کی کہ جب اللہ تعالیٰ ذرے ذرے کو جانتا ہے تو اپنی تمام مخلوق کے حالات سے بھی واقف ہے اور پھر ہر جاندار کو روزی پہنچانے پہ قادر بھی ہے اللہ تعالیٰ ہر انسان کے ہر عمل سے بھی واقف ہے اور وہ ہر عمل کا بدلہ دینے پہ بھی, بھی قدرت رکھتا ہے تو اس سے جزائے عمل کا برحق ہونا بھی ثابت ہوتا ہے تو ان سب باتوں کا کی مرکزی مضمون توحید کے ساتھ ربط ہے جب قادر مطلق علیم کل اور رزاق صرف اللہ تعالیٰ ہے تو پھر عبادت بھی صرف اسی کی کرو اپنی حاجتوں میں غائبانہ طور پہ صرف اسی کو پکارو اسی سے مدد چاہو تو یہی فرمایا گیا اللہ خبردار سنو آگاہ رہو ان نہ یسنون بے شک یہ لوگ کفار اور مشرقین موڑتے ہیں اپنے سینوں کو یثنون نہ موڑتے ہیں یہاں پہ اپنے سینوں کو لیس تخفومن تاکہ اس سے چھپ جائے اور ان کا سطر ظاہر نہ ہو سینے کا موڑنا دو متضاد وجوہات کی بنا پہ ہو سکتا ہے ال ایمان تو حیاداری کی وجہ سے ایسا کرتے ہیں تاکہ برانہ نہ ہو مگر اللہ نے فرمایا کہ اتنے تکلف کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ یہ مجبوری ہے اس پہ مواخذہ نہیں ہے البتہ ادب کو حد تل امکان ملحوظ خاطر رکھو اور زیادہ پریشان نہ ہو شریعت نے جس حد تک پابندی لگائی ہے صرف اسی کو پورا کرو اگر سینہ موڑنے کی مشتاق کافر اور مشرق ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ دین کے خلاف خفیہ سازشیں کرتے ہیں اور پھر اپنے منصوبوں کو چھپانے کی کوشش کرتے ہیں وہ فرمایا اللہ خبردار سیاہ جس طرح وہ اپنے کپڑوں کو سمیٹتے ہیں یعنی مومن حیاداری کی وجہ سے کپڑوں کو سمیٹتے ہیں اور کافر اپنی اس سازش کے ظاہر ہو جانے کے ڈر سے کپڑے سمیٹتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایاما سرون ال کہ وہ جانتا ہے اس چیز کو جس کو وہ چھپاتے ہیں اور جس کو ظاہر کرتے ہیں مطلب یہ ہے کہ لوگ کتنے بھی حیل بہانے کرے کسی چیز کو مخفی رکھنے کی کوشش کرے اللہ سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے بولو براز غسل یا بیوی سے خلوت کے وقت برانہ ہونا پڑتا ہے لیکن یہ طبعی امر ہے اس سے کوئی مواخذہ نہیں ہے علیم بذات صدور وہ اللہ تعالیٰ تو اس سینوں کے رازوں کو بھی جاننے والا ہے اس سے کوئی چیز مففی رہ سکتی ہے امام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ فرماتے ہیں کہ سینوں کے موڑنے سے اس طرف بھی اشارہ ہو سکتا ہے کہ لوگ اپنے اندر باطل فکر رکھتے ہیں غلط طریقے پہ سوچتے ہیں فضول شکوک و شبہات کے ذریعے وحی الہی کو مٹھانے کی کوشش کرتے ہیں لیکن یہ لوگ اللہ تعالیٰ سے تو نہیں چھپ سکتے اللہ تعالیٰ تو دلوں کے رازوں کو جانتا ہے تو یہ لوگ غلط عقائد اختیار کر کے اور غلط اعمال انجام دے کے اللہ کی گرفت سے نہیں بچ سکتے پھر آگے فرمایا امام فِي فلر اور نہیں ہے کوئی بھی زمین پہ چلنے پھرنے والا جانور اللہ اللہ رس کو مگر اس کی روزی اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہے عربی زبان میں دابہ گھوڑے کو بھی کہتے ہیں لیکن عام اسلام میں زمین پہ پاؤں سے چلنے پھرنے والے جانور اور رینگنے والی کیڑوں کو دابہ کہا جاتا ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ سب کو خوراک مہیا کرنا ہماری ذمہ داری ہے یہاں پہ سوال ہوتا ہے کہ زمین پہ چلنے پھرنے والے جانداروں کا ذکر تو آ گیا لیکن ہوا میں اڑنے والے پرندوں کو بھی اللہ تعالیٰ یہ روزی پہنچاتا ہے ان کا ذکر کیوں نہیں آیا تو مفسرین فرماتے ہیں کہ پرندوں کی بنسبت زمین میں رہنے والے جانداروں کی تعداد بہت زیادہ ہے اس لیے صرف دابا کا لفظ استعمال کیا ورنہ بلا شبہ ہوا میں اڑنے والے پرندوں اور پانی میں رہنے والی ساری مخلوق کا روزی رساں وہی اللہ تعالیٰ ہے ترمیزی شریف کی روایت میں آتا ہے کہ اے لوگوں دیکھو صبح کے وقت پرندے خالی پیٹ اپنے گونسلوں سے نکلتے ہیں اور پیٹ بھر کر واپس لوٹاتے ہیں وہ اللہ کی توقل پہ نکلتے ہیں تو اللہ تعالیٰ انہیں روزے پہنچاتا ہے اگر تم بھی اللہ پہ ایسا ہی توقل کرو تو وہ تمہیں بھی ایسا ہی رزق پہنچائے گا اللہ نے اپنے فضل سے تمام جانداروں کی روزی اپنے ذمہ لے رکھی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے الا وَإِنَّ نَفْسًا لَن تَمُوتَ حَتَّى تَسْتَكْمِلَ رِزْقَهَا کوئی جاندار اپنی روزی پوری کیے بغیر نہیں مرتا جب تک اللہ کو اس کی زندگی مقصود ہوتی ہے اسے رزق ملتا رہتا ہے جو روزی اللہ کے حکم میں کسی شخص یا کسی جاندار کے لیے مقدر ہے وہ اسے کہے بغیر نہیں مر سکتا اور اللہ تعالی اس کی ح... زندگی روزی میں اس کی زندگی ہی میں روزی کے ایسے سامان پیدا کرتا ہے جو اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتے لہذا انسان اور حیوان اپنی روزی کی جگہ پہ لازمان پہنچ جاتا ہے فارسی زبان میں ایک شعر ہے دو چیز آدمی را کشت زور زور یا کہ آب و دانا دیگر خاک گور کہ دو چیزیں آدمی کو زبردستی اپنی طرف کھینچ کر لے جاتی ہے ایک اس کی خوراک اور پانی اور دوسری اس کی قبر کی مٹی اب وہ دانہ بھی انسان کو کھینچ کر کسی نہ کسی بہانے لے جاتا ہے اسی طرح انسان اپنی موت کے مقام پر کسی نہ کسی طریقے سے ضرور پہنچ جاتا ہے مطلب یہ کہ مقررہ وقت تک ہر جاندار کو روزی پہنچانا اللہ تعالی نے اپنی مہربانی سے اپنے ذمے لے رکھا ہے امام مرازی اور دیگر مفسرین فرماتے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام پہ وحی نازل ہو رہی تھی آپ کو اپنے گھر والوں کی روزی کا خیال آ رہا تھا اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند نہ آئی تو فرمایا اے موسیٰ اس سامنے والے پتر پہ اپنی لاتی مارو جب لاتی ماری گئی تو پتھر دو ٹکڑے ہو گیا اس کے اندر سے ایک اور پتھر برآمد ہوا اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس پتھر کو بھی ضرب لگاؤ جب ایسا کیا تو اس کے بھی دو حصے ہو گئے اور اس میں سے ایک تیسرا پتھر نکلا پھر حکم ہوا کہ اس تیسرے پتھر کو بھی توڑ دو جب وہ بھی توڑا گیا تو اس پتھر میں سے ایک چھونٹی جیسا چھوٹا سا کیڑا برآمد ہوا جس کے منہ میں اس کی خوراک سبز پتہ تھا اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے حجاب اٹھا دیا تو آپ نے دیکھا کہ وہ چھوٹا سا کیڑا زبان حال سے یہ تسبیح بیان کر رہا تھا سبحان ویسمع کلامی مکانی وَيَذْكُرْنِي وَلَا ولا ینسانی پاک ہے وہ ذات یرانی جو مجھے دیکھ رہی ہے وَيَسْمَعُ میں کلامی میرے کلام کو سن رہی ہے میرے قیام کی جگہ کو جانتی ہے مجھے یاد رکھتی ہے اور بھولتی نہیں ہے تو اس سے موسیٰ علیہ السلام کو یہ باور کرانا مقصود تھا کہ جو اللہ تعالیٰ پتھر در پتھر میں رہنے والے کیڑے کو اس کی روزی پہنچا رہا ہے وہ اس کے گھر والوں سے کیسے غافل ہو سکتا ہے بعض اوقات دیکھا گیا ہے کہ کوئی پرندہ خوراک کے لیے دانہ دور سے چھونچ میں پکڑ کے لاتا ہے تاکہ گھونسلے میں جا کے خود کھائے یا اپنے بچوں کے منہ میں ڈال دے لیکن وہ دانہ ان کی خوراک نہیں ہوتا بلکہ کسی دوسرے جاندار کی مقدر میں ہوتا ہے تو وہ دانہ اس کی چھونچ سے گرتا ہے اور نیچے گندی نالی کے کنارے موجود کیڑے کی خوراک بن جاتا ہے یہ اس کیڑے کا رزق تھا جو اللہ تعالیٰ نے اس پرندے کے ذریعے اس مقام تک پہنچا دیا اس کے مقام تک امام قرطبی اور دیگر مفسرین فرماتے ہیں کہ قبیلہ اشعر کے لوگ یمن سے ہجرت کر کے مدینہ کی طرف بذریعہ بحری سفر آ رہے تھے راستے میں جہاز کو حادثہ پیش آ گیا اور وہ حجاز کی بجائے کی ساحل پہ, پہ پہنچ گئے پھر یہ لوگ حبشہ سے ڈبل ہجرت کر کے مدینہ طیبہ پہنچے مشہور صحابی ابو اشعری رضی اللہ تعالیٰ کے قبیلے کے یہ لوگ مدینہ میں بے سر و سامانی کی حالت میں پہنچے ایک موقع پہ انہوں نے اپنے ایک آدمی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ پیغام دے کے بھیجا کہ ہمارا راشن ختم ہو گیا ہے اس کے لیے کوئی انتظام فرمائے وہ شخص جب آپ کے گھر پہنچا دو اندر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارکت سے اسی آیت کی تلاوت آ رہی ہے امام فلاس کہا جب اس شخص نے یہ الفاظ سنے تو اس کے دل میں یہ خیال پیدا ہوا ہم بھی اللہ کی مخلوق ہے جب وہ ہر جاندار کی روزی کا ذمہ دار ہے تو ضرور ہمارے لیے بندوبست کرے گا ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے تو شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی بات نہ کی اسی طرح واپس اپنے قبیلے کے لوگوں کے پاس آ گیا کہنے لگا کہ میں تمہیں خوشخبری ہو کہ اللہ کی مدد آ رہی ہے اور ساتھی مطمئن ہوگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدد کا وعدہ کیا ہوگا تھوڑی دیر گزری تھی کہ ان کے پاس دو آدمی آئے جن کے پاس ایک بہت بڑا برتن تھا جس میں گوشت اور روٹیاں تھی سب نے کھانا کھایا مگر پھر بھی بچ گیا انہوں نے وہ کھانا دو آدمیوں کے سپرد کیا کہ اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے جاؤ کھانا بیجنے کا شکریہ ادا کرو اور ساتھ یہ بھی کہو کہ یہ بچ گیا ہے کسی اور ضرورت مند کو دے دیں جب وہ آدمی کھانا لے کے پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے تو تمہارے لیے کوئی کھانا نہیں بھیجا تھا پھر جب پورے معاملے کی وضاحت ہوئی تو آپ نے فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ قادر مطلق ہے وہ جس کے لیے چاہے اسی طرح روزی کا سامان محیط کا کرتا ہے جب تک کسی کی زندگی مقصود ہوتی ہے رسک پہنچاتا رہتا ہے جب اس کا وقت پورا ہو جاتا ہے تو روزی کا سلسلہ جو ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ زمین کے ہر جاندار کو روزی پہنچانے کا ذمہ دار ہے وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرْ و مستقر اور وہ اس کے مستقر ٹھہرنے کی جگہ اور مستودع سونپے جانے کی جگہ کو بھی جانتا ہے امام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مستقر اس جگہ کو کہتے ہیں جسے انسان اپنے ارادے سے اختیار کرتا ہے جیسے عام رہائشگاہ مکان وغیرہ اور مستودع وہ جگہ ہوتی ہے جہاں انسان بغیر اختیار کے پڑا رہے مثلا انسان زمین پہ خود اپنا گھر بناتا ہے یہ اس کا مستقر ہے شاہ عبدالقادر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ انسان اپنے باپ کی پشت اور ماں کے رحم میں بلا اختیار پڑا رہتا ہے یہ اس کے لیے مستعودہ ہے ماں کے پیٹ سے جب اس دنیا میں آتا ہے تو یہ اس کے لیے مستقر ہوتا ہے جب مر کر قبر میں چلا جاتا ہے تو یہ اس کے لیے سونپے جانے یا امانت کی جگہ ہوتی ہے یعنی مستودہ ہے تو کسی بھی انسان کے لیے قبر و حیثیت مستود ہوتی ہے جہاں اسے بلا اختیار داخل کر دیا جاتا ہے یہ غلط بات ہے کہ قبر انسان کی آخری آرام ہے نہیں بلکہ یہ تو حشر تک کے لیے عارضی ٹھکانہ ہے جب حساب کتاب ہوگا تو پھر ہر شخص اپنے اعمال کے مطابق جنت یا دوزخ میں جائے گا اور یہ جگہ اس کے لیے مستقر ہوگی پھر اس کے بعد فرمایا کل فی کتاب مبین یہ سب باتیں یعنی روزی مستقر اور مستعودہ یہ کتاب مبین میں درج ہے کتاب مبین کو علم الہی کا نمونہ سمجھ لیں شاہ ولی اللہ محدث رحمۃ اللہ علیہ اسے علم الہی سے تعبیر کرتے ہیں قرآن مجید میں فی کتاب مبین اور فی لوح محفوظ کے الفاظ بھی آتے ہیں اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے قرآن مجید کی ان آیات اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمان کی روح سے اللہ تعالیٰ نے تخلیق کائنات سے پہلے ہر چیز کو لوح محفوظ میں لکھ رکھا ہے جو کچھ وہاں لکھا ہوا موجود ہے قیامت تک وہی کچھ کائنات میں پیش آئے گا اور ذرا بر بھی اس کے خلاف نہیں ہوگا چنانچہ اہل سنت کا ایمان ہے کہ تمام چیزوں کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے ان کا ارادہ بھی وہی کرتا ہے اور ان کو لکھ بھی رکھا ہے یہ تمام چیزیں اس کے علم میں ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن مجید کو صحیح طرح پڑھنے سمجھنے اور قرآن مجید کے احکامات پہ عمل کرنا ہمارے لیے آسان بنائیں